کا جسمان سب دعو دیں گے ماشاء اللہ. جناب مہمان حضرات کو تشریف لا رہے ہیں اور آتے چلے جائیں گے. ابھی قومی مہمانوں کا ہم استقبال کر رہے ہیں, پھر بین الاقوامی قرا حضرات کی ہم میزبانی کریں گے. لیکن ہمارے میزبان جو ہیں وہ بھی کچھ عالمی کاروں سے کم نہیں ہیں, اور وہ ہیں جناب محترم قاری وقار احمد قزالی صاحب, جن کا شب و روز ہم قرآن مجید سنتے ہیں, ساتھ بنتے ہیں اور عجیب سی کیفیت لے کر مسجد سے رخصت ہوتے ہیں. پھر بھی جاتا ہے کہ پھر نماز کا وقت ہو, پھر ہم ان کی قرآن سنیں اور پھر جو ہے قرآن مجید کی تلاوت ہمارے کانوں پڑے. تو آج وہ سب لوگ آپ سب سامنے ہیں, ہماری اس مسجد کے امام اور جناب بین الاقوامی شعبہ کے قاری جناب قاری وقار احمد قزالی صاحب. ربنا وآتنا ما
صدق الله.